अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर, आप देख रहे हैं होम्यो हेल्थ केयर। आज का जो मालूमाती प्रोग्राम है, जो वीडियो है, ये स्टमक के बारे में है, मैदे के बारे में है। क्योंकि मैदा इंसान के जिस्म का एक इंतहाई अहम और लाज़मी हिस्सा है और रोज़मर्रा के जो है काम काज में और इंसान की नशोनुमा में इसका एक अहम किरदार है। और क्योंकि हम जब भी कोई डाइट लेते हैं, जब भी कोई खाना खाते हैं, लिक्विड में हो या वो सॉफ्ट में हो, तो वो सारा हम जो है वो मैदे के अंदर ही लेके जाते हैं और वो हमारे मैदे के अंदर जाने के बाद फिर प्रोसेस होता है। उसी से हमारे जिस्म को ताकत मिलती है। उसी खाने से जो हम मैदे के अंदर लेके जाते हैं, खून बनता है और बाकी सारे जिस्म का जो निज़ाम है वो वहीं से शुरू होता है। तो मैदे में बाज़ात बेतदाली की वजह से या ऐसे खाने खाने की वजह से जो कि नुकसानदेह हों और जिससे हाजमे में ख़राबी पैदा हो जाए, बदहज़मी हो जाए या मैदे के अंदर किसी खाने की वजह से या तेज़ाबियत के ज़्यादा बनने की वजह से अगर सोजिश हो जाए, जो कि बार बार होती हो, नई सोजिश हो या पुरानी सोजिश हो जो कि ठीक ना होती हो और फिर उसमें मज़ीद इजाफ़ा हो जाता हो और इसी तरह सीने में या मैदे के अंदर जलन का एहसास होना और फिर मुंह का जायका ख़राब होना और खट्टी डकारें या आम सादा डकारें का आना और पेट में जैसे अफारे की कैफियत का हो जाना, फूल जाना पेट का और गैसेस का बहुत ज़्यादा बनना और मैदे में अल्सर या इस किस्म के और मज़ीद जो है ख़राबियाँ पैदा होना। तो ये सारा जो निज़ाम है मैदे का, अगर उसमें किसी भी किस्म की कोई ख़राबी आ गई है और आप ये समझ रहे हैं कि आपको ये एक नया सिलसिला शुरू हो गया है, जो अचानक से खट्टी डकारों का आना या फिर मुंह के अंदर खट्टा पानी का आना और या फिर आम किस्म की सादा डकारें बार बार आती हों और उन डकारों में से स्मेल आती हो और या बग़ैर स्मेल के डकारें आती हों और पेट के अंदर आपको हल्का अफारा महसूस होता हो, हल्का हल्का दर्द महसूस होता हो, वज़न या बोझ महसूस होता हो या खाना खाने के कुछ देर बाद आपको फ़ौरन बाथरूम की हाजत या स्टूल पास करने की हाजत फ़ौरन महसूस होती हो। तो ये सारे अगर प्रॉब्लम जो मैंने बताए इनमें से अगर कोई भी मसला आपके सामने आ रहा है तो आप फ़ौरी तौर पर किसी अच्छे अपने करीबी होम्योपैथिक डॉक्टर से रब्ता करके फ़ौरी तौर पर अपना इलाज शुरू कराएं, क्योंकि ये फिर बाद में आहिस्ता आहिस्ता मसाइल जो है बढ़ना शुरू हो जाते हैं और इसमें फिर जो है आराम और देर से आता है और बहुत सारी अद्वियात इस्तेमाल करना पड़ती हैं। आम तौर पर होम्योपैथिक में जो अद्वियात इस्तेमाल करवाई जाती हैं, अगर आप इसको सिम्टोमेटिकली इस्तेमाल कराएंगे तो उससे ज़्यादा फ़ायदा होता है और वो जो है आपको उसी वक्त मरीज़ जब बता रहा होता है कि उसे पेट में दर्द है या खट्टी डकारों का आना है या फिर खाना हज़म नहीं होता, बदहज़मी हो जाती है, तो उसमें बहुत सी अद्वियात है जैसे कि डायस्कोरिया है और ब्रायोनिया है, नक्स वोमिका है, नक्स मशाटा है, जो कि अगर मुंह में खुराक आती है जैसे डकार आता है तो खुराक जो है मैदे में से या खुराक की नाली में से मुंह के अंदर खुराक के ज़र्रात आ जाते हैं, तो नक्स मशाटा उसमें बहुत अच्छी मेडिसन है। और इसी तरह कोलोसिंथिस है, कार्बोवेज है, चाइना है, अर्जेंटम नाइट है और बहुत सी अद्वियात हैं जो कि हम मैदे के मसाइल में इस्तेमाल करवाते हैं। एक फार्मूला जो मैं एक प्राइवेट कंपनी का है, उन्होंने जो अपनी मेडिसिन तैयार की है उस पे लिखा हुआ है और ये मैंने कई दफ़ा आज़माया है और ये बहुत ही अच्छे इसके रिज़ल्ट हैं। मैं आपको बता देता हूँ, इसमें अगर आपके मैदे के अंदर हाजमे की ख़राबी पैदा हो गई है, बदहज़मी रहती है अक्सर, या खाना या खुराक जो है वो सही तरह से हज़म नहीं होती, मैदे की नई या पुरानी सोजिश है
اور آپ کو معدے کے اوپر اکثر وزن محسوس ہوتا رہتا ہے اور معدہ بوجھل سا رہتا ہے، وزنی سا رہتا ہے، اور پھر جو ہے سینے میں آپ کو جلن محسوس ہوتی ہے، کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، بدبودار ڈکاریں آتی ہیں، منہ کا ذائقہ خراب رہتا ہے، اور جو ہے پیٹ میں درد رہتا ہے یا پیٹ اکثر پھولا رہتا ہے، اور کھانا کھانے کے بعد گیسز بہت زیادہ بنتی ہیں، یا آپ کو معدے کے اندر اکثر اگر خدا نخواستہ السر ہے تو پھر آپ یہ فارمولہ، یہ کمبینیشن استعمال کر لیں گے تو بہت ہی زبردست اس کے رزلٹ ہیں۔ سب سے پہلی میڈیسن ہے ارجنٹم نائٹریکم۔ ارجنٹم نائٹ بھی اسے کہتے ہیں، یہ 30 پوٹینسی میں آپ لے لیں گے۔ دوسری میڈیسن ہے اینٹی ایم کروڈ، اور یہ بھی 30 پوٹینسی میں لے لیں گے۔ تیسری میڈیسن ہے کاربو ویج، یہ بھی 30 پوٹینسی میں لے لیں گے۔ چوتھی میڈیسن ہے چائنا، یہ بھی 30 پوٹینسی میں لے لیں گے۔ اور پھر اگر آپ کو بد ہضمی کا بہت زیادہ مسئلہ ہے تو نکس وومیکا بھی اس میں ایڈ کر لیں، ورنہ یہی میڈیسن کافی ہیں، جو کہ آپ ان کو ساروں کو آپس میں ملا لیں گے، اور پھر 5 سے 7 قطرے صبح، اور اسی طرح دوپہر کو، اور اسی طرح رات کو آپ زبان پہ ڈائریکٹ لے لیں گے، یا 2 چمچ یا 3 چمچ پانی میں ان کو ملا کر آپ صبح دوپہر شام لے لیں گے۔ اور اس میں جو نکس وومیکا آپ علیحدہ سے لے لیں گے 30 پوٹینسی میں، وہ رات کو سوتے ہوئے آپ نے اس کے 5 جو ہے قطرے وہ زبان پہ ڈالنے ہیں، اور پھر کچھ دیر منہ کے اندر رکھ کر اس کو آپ نے پی لینا ہے۔ تو نکس وومیکا بہتر ہے کہ آپ رات کو یوز کریں، اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کھانا کھانے کے بعد آپ کو گیسز بہت زیادہ بنتی ہیں اور پیٹ جو ہے اس میں افارے کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر آپ ان ادویات کے ساتھ جو ہے میگ فاس 6x پوٹینسی میں ٹیبلٹس لے لیں گے۔ وہ 4 گولیاں صبح، 4 دوپہر اور 4 رات میں استعمال کر لیں گے۔ اب کرنا یوں ہے کہ آپ نے یہ جو ادویات میں نے آپ کو بتائی ہیں، جس میں ارجنٹم نائٹ ہے، اینٹی ایم کروڈ ہے، کاربو ویج ہے، چائنا ہے، ان کو آپ 30 پوٹینسی میں لے کر آپس میں ملا لیں گے، اور پھر اس کو صبح دوپہر شام آپ اس کے 5 قطرے زبان پہ ڈال لیں گے، یا 2-3 چمچ پانی لے کر یا 1 گھونٹ پانی لے کر اس میں ملا کر پی لیں گے۔ اور نکس وومیکا جو ہے یہ رات کو سوتے ہوئے 5 قطرے اپنی زبان کے اوپر ڈال لیں گے، دن میں اس کو لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور میگ فاس جو ہے 6x پوٹینسی میں ٹیبلٹس ہیں، یہ آپ کو بنی بنائی مل جاتی ہیں بازار سے 6x میں، تو آپ اس کے 4 گولیاں صبح، چھوٹی چھوٹی گولیاں ہوں گی، 4 گولیاں صبح، 4 دوپہر کو اور 4 رات کو آپ منہ میں ڈال کے چوس کے اس کو کھا لیں گے۔ اس کے ساتھ اگر آپ اپنے معدے کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہیں اور اس کو بد ہضمی اور السر اور دوسری بیماریوں سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ایک ایڈوائز یہ بھی ہے کہ بہت زیادہ تیز گرم اشیاء جو کہ لیکوڈ فارم میں ہم چائے یا کافی وغیرہ کی صورت میں یا دودھ کی صورت میں پیتے ہیں، ان سے اجتناب کریں، ان کو نیم گرم کر کر آپ پئیں، بہت زیادہ تیز کو مت پئیں۔ اور اسی طرح بہت زیادہ تیز ٹھنڈی اشیاء ان کو بھی بہت زیادہ ٹھنڈی کیفیات میں جو ہم کھا لیتے ہیں یا پی لیتے ہیں، ان کو بھی آپ ذرا ہلکا سا نارمل ٹیمپریچر پر کر کے ان کو کھائیں یا پئیں۔ اور اسی طرح جب ہم ایک گرم کھانا کھاتے ہیں، سالن وغیرہ یا گرم روٹی یا جس طرح چاول وغیرہ گرم، پھر اس کے ساتھ بہت زیادہ تیز ٹھنڈی کولڈ ڈرنک کا استعمال کرتے ہیں، جو کہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے۔ آپ نارمل ٹیمپریچر میں پانی یا دوسری چیزوں کو استعمال کریں، اور بہت زیادہ تیز گرم کھانے کے اوپر سے بھی تیز ٹھنڈی اشیاء کا استعمال بھی معدے کو نقصان دیتا ہے۔ پھر آپ ایک کام اور ہے جو اگر آپ کر لیتے ہیں تو آپ کا معدہ ہمیشہ صحت مند رہے گا، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے کھانوں میں سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں، اور اپنے روزانہ جو ہے پانی پینے کی عادت کا اپنائیں کہ پانی زیادہ پئیں۔ اس میں آپ 10 گلاس سے زیادہ پانی پینے کی کوشش کریں ایک دن میں۔ گرمیوں میں تو عام طور پر ہم زیادہ پانی پیتے ہیں، مگر جیسے ہی موسم تھوڑا سا ٹھنڈا ہوتا ہے تو پانی پینے کا جو وہ ہے کم ہو جاتا ہے، تعداد اس کی کم ہو جاتی ہے، تو آپ
کوشش کریں سردی اور گرمی میں 15 سے 20 گلاس پانی روزانہ ضرور پئیں، تو اس سے انشاءاللہ آپ کا معدہ کبھی بھی خراب نہیں ہوگا اور وہ بالکل ہیلدی رہے گا۔ تو یہی گزارشات آپ سے کرنی تھی۔ امید ہے آپ کو آج کا معلوماتی پروگرام معدے کے بارے میں ہومیوپیتھک ادویات کا اچھا لگا ہوگا۔ میں ڈاکٹر ظہیر بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم۔